अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूँ हुदा। लहू सलाल बाय अनीश आमर की एपिसोड नंबर 118 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दे दो। चलें स्टार्ट करते। 4 दिन हो चुके थे। इस वक्त जवान, बूढ़े और मासूम बच्चे इस खूनी फोर्स का निशाना बन रहे थे। हर सू तबाही ही तबाही थी और अब इस दुनिया इस तबाही को 7 अक्टूबर का रद्द अमल करार दे रही थी। शायद इस दुनिया की आंखों पर एक ऐसी पट्टी बंधी हुई थी जो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के हथियार उठाने पर ही खुलती थी। फिर वो लोग जुल्म का शोर मचाते थे, मगर जब यही हथियार वो कफ्फार उठाते और मुसलमानों के बच्चों को गाजर मूली की तरह काट कर फेंक देते तो यही दुनिया वाले सुकून से आंखें मूंद लेते थे। कोई भी इसको अमल नहीं कहता था, रद्द अमल कहता था। इन लोगों को 7 अक्टूबर की एस्केलेशन तो याद थी, मगर वो इन दुहाइयों की बर्बरियत को भूल बैठे थे जो इन फ़लस्तीनियों के साथ होती आ रही थी, जिनके घरों को खंडर बना दिया गया था और स्कूल्स को कब्रिस्तानों में तब्दील कर दिया गया था, जिन पर खुराक और पानी को बंद कर दिया गया था, जिनके वो इंसान रब बन बैठे थे और बाकी दुनिया के लोग अमन का गीत गा रहे थे। अब बस हर 7 अक्टूबर का रोना रोया जा रहा था और यही इनका हथियार था। मगर 7 अक्टूबर पर मजबूर किसने किया? किसी ने बात नहीं की और जो इस पर बात कर रहे थे इनको या तो नज़रअंदाज कर दिया जाता था या फिर खामोश करवा दिया जाता था। आज फिर से वॉशिंगटन में एक छोटा सा काफिला निकला था जिसकी सरबराही एक नौजवान लड़का कर रहा था। वो लड़का इसी स्याह टी शर्ट और पैंट में मलबूस था और इसके सर पर सुर्ख और सब्ज रंग का झंडा बंधा हुआ था। हाथ में बैनर और एक लाउड स्पीकर था। इसके पीछे दर्जनों लोग मौजूद थे। ये लोग इसकी कमाई का नतीजा थे। इसने पिछले चंद हफ्तों में यही लोग कमाए थे। अब साथ साथ सोशल मीडिया पर भी तहरीक शुरू हो चुकी थी। ऐसी अनगिनत तहरीकें थी जो अब जन्म ले रही थी। लोगों की आंखें अगर नहीं खुल रही थी तो कम से कम इनके कानों में आवाज़ ज़रूर जा रही थी कि आंखें खोलो, देखो देखो दुनिया में क्या हो रहा है। वो नारे इनको झिंझोड़ रहे थे कि कम से कम आंखें खोलो और देखो क्या हो रहा है। हर रोज की तरह ये रैली अपनी मंजिल यानी इस्राएली सफार तखाने पर जाकर ठहर रही थी। अब वहाँ नारेबाजी हो रही थी। एक ऐसी तहरीक जिसने जन्म ले लिया था और ऐसी दर्जनों और भी तहरीकें थी जो अमेरिका समेत पूरी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जन्म ले रही थी। रात का पिछला पहर था जब इस आलीशान बंगले के सामने आकर फौजी गाड़ियां रुकी। हैवी प्रोटोकॉल जाहिर करता था कि वो जो कोई भी है एक अहम शख्स है। आगे पीछे गाड़ियां रुकी जिनमें से फौजी वर्दियों में मलबूस आदमी बाहर निकले और आकर दरमियान में खड़ी एक स्याह मर्सिडीज के गिर्द हिसार बांधकर खड़े हो गए। कुछ देर में दरवाजा खुला तो एक गार्ड बाहर निकला। इसने हाथ बढ़ाकर किसी को अंदर से निकाला। वो जो कोई भी था एक स्याह टी शर्ट और फौजी पैंट में मलबूस था। इसके घसरती बाजू नास्तीनों से झांक रहे थे। इसके चेहरे पर स्याह मास्क था। इसका पूरा मुंह और इसकी आंखें ढकी हुई थी। इसके दोनों हाथ इसकी कमर पर बंधे हुए थे, मगर इसके बावजूद इसकी गर्दन और इसके सीने पर एक तनाव था, एक मगरूर सा तनाव। उसकी शख्सियत में एक रोब था जो मुजरिमों की शख्सियत में हरगिज नहीं होता। वो रोब मुजाहिदों की शख्सियत में हुआ करता है। गार्ड्स के हिसार में इसको अंदर की जानिब ले जाया गया। वो वहां जा रहा था, कहाँ नहीं, इसको किसी बात का अंदाजा नहीं था। इसकी आंखों पर स्याह पट्टी बंधी हुई थी, मगर इसके चेहरे पर एक अनजानी मुस्कुराहट थी जो इन सब से छुपी हुई थी। कुछ देर बाद वो लोग इसको एक वसी कमरे में ले गए और इसको ले जाकर एक कुर्सी पर बिठाया। एक गार्ड ने आगे बढ़कर इसके दोनों पांव इस कुर्सी से बांध दिए। हाथ पहले ही कमर पर बंधे हुए थे। इसके बावजूद इन्होंने रस्सियां इसके बाजू से गुजारकर कुर्सी के बाजू से बांध दी थी और इस बात को यकीनी बनाया था कि वो किसी किस्म की मज़ाहमत न कर सके। कुछ देर बाद भारी बूटों की आवाज़ गूंजी और वो आवाज़ मध्यम होती चली गई। यानी वो सब इसको वहां बांधकर अब वापस जा रहे थे। कमरा खाली हुआ, दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई। वो अब वहां बैठा था और अपनी ज़िंदगी के अगले मरहले का इंतज़ार कर रहा था। आंखों के सामने बज़ाहिर
तारीख ही थी, मगर वो इनके अज़ाइम को अपनी खुली आंखों से देख सकता था। वो शायद जान गया था कि इसको कहाँ से लाया गया है और क्यों लाया गया है। वो लोग इससे कोई मफाद चाहते थे, वो इसको अपनी मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल करना चाहते थे, वो अपने नुकसानात का मदावा चाहते थे, वो इससे भरपाई चाहते थे, और वो अपनी जान तो दे सकता था मगर इनको किसी किस्म का कोई मफाद नहीं दे सकता था। इसका अज़्म पुख्ता था, इसके इरादे गैर मुतज़लज़ल थे, वो अपने अहद पर कायम था। वो इनको सिर्फ नुकसान पहुंचाने के लिए पैदा हुआ था और वो इनको नुकसान पहुंचाकर ही मरेगा। वो इनको नफ़ा तो किसी सूरत नहीं पहुंचा सकता था। दरवाज़ा खुला तो वो अपनी सोचों से एक पल के लिए निकला और अपने गिर्द किसी की मौजूदगी महसूस करते इसने मज़ाहमत करनी चाहिए। कोई था जो चलता हुआ इसके पास आ रहा था, और फिर जो कोई भी था बहुत करीब आया था, मगर इसकी महक अलग थी। वो किसी आदमी के परफ्यूम की महक नहीं थी, वो लेडीज़ परफ्यूम था। इब्राहिम के नकाब के पीछे माथे पर बल पड़े थे। एक हाथ आगे बढ़ा और इसने खींचकर इसके चेहरे से वो स्याह पर्दा हटा दिया। आंखों पर अलग से पट्टी बंधी हुई थी और मुंह पर भी टेप लगी हुई थी। इसके बावजूद इसके शफाफ चेहरे से फूटती रोशनी ने सामने खड़े वजूद को एक पल के लिए शल कर दिया था। तो ये है जिसने भाई की नाक में दम कर रखा था। वो नस्वानी वजूद ज़ेरे लब बड़बड़ाया तो सामने बैठे शख्स के मकफल लब भी मुस्कुरा दिए। वो कुछ बोलना चाह रहा था मगर इसके लब हिल नहीं पा रहे थे। इसकी मज़ाहमत देखकर वो नस्वानी वजूद इसकी बेबसी पर गहरा मुस्कुराया, फिर वो झुकी ऐन इसके कान के पास। अगर तुम्हें भाई ने छोड़ भी दिया तो मैं नहीं छोड़ूंगी, क्योंकि मैं इब्लीस हूँ। वो इसके कान पर फुंकारती पीछे हटी। मुकाबल की मज़ाहमत एक लम्हे के लिए रुकी थी, वो अपनी जगह पर साकत हुआ। जल्दी ही इसके चेहरे पर दोबारा कपड़ा डाल दिया गया और फिर वो दरवाजे से फिर से खुला था। इस बार कोई भारी कदम उठाता हुआ अंदर दाखिल हुआ, यानी जो पहले आई थी वो इन्वेस्टिगेशन के लिए आई थी। इसके चेहरे से खींचकर कपड़ा हटाया गया, फिर यूं ही बेदर्दी से इसके लबों से वो टेप उतार दी गई, मगर आंखों से पट्टी नहीं हटाई गई थी। एक तनफ्फुर से भरपूर निगाह डालकर वो शख्स सामने एक कुर्सी खींचकर बैठ गया था। एक लम्हे के लिए इस कमरे में फैली जनाना परफ्यूम की महक ने इस शख्स को मतवज्जो तो किया था, मगर इस वक्त इसके सामने बैठा ऑब्जेक्ट ज़्यादा अहम था, लिहाजा वो इस परफ्यूम की महक को नज़रअंदाज कर गया था। तहज्जुद का वक्त हुआ तो इसके साइड टेबल पर रखे मोबाइल ने अलार्म बजाया। वो जो कुछ देर पहले ही सोई थी, इस अलार्म पर उठ बैठी। वो कुछ सानिया आंखें खोलकर यूं ही तकिए पर सर गिराए लेटी रही। दिमाग में आते मनफी ख्यालात को झटका और फिर गर्दन मोड़कर अपने साथ लेटी हुई दीना को देखा, जो कि इसके जानिब करवट लिए हुई थी। दीना का छोटा सा हाथ इसके बाजू पर था। इसने दीना का हाथ उठाकर चूमा और फिर यूं ही अच्छे से मूड में अपना दुपट्टा उठाती हुई वॉशरूम में घुस गई। वो वजू करके वापस आई, जाए नमाज उठाए वो स्लाइडिंग डोर के पास चली आई, जो लॉन के अकबी सिम्त की बालकनी का था। इसने स्लाइडिंग डोर ओपन किया तो ठंडी हवा के झोंके इसके चेहरे से टकराए। इसकी रूह तक में सुकून उतर गया। इस ठंडी हवा में इतना सुकून था कि एक पल के लिए वो आंखें मूंद गई। इसने वहीं कमरे के अंदर ही अधखुले स्लाइडिंग डोर के सामने जाए नमाज बिछाई और तहज्जुद के नवाफिल अदा करने लगी। वो पुरसुकून सी नवाफिल अदा कर रही थी कि अचानक से इसका दिल बेचैन होना शुरू हुआ। अभी इसने आधी नमाज ही अदा की थी कि आंखों में जलन सी होना शुरू हो चुकी थी। इसने सलाम फेरा और कुछ सानिया यूं ही पुतलियां फैलाए बैठी थी। इन हथेलियों पर आंसू टप टप गिर रहे थे। वो यूं ही सर सजदे में गिरा गई। एक वही जगह थी जहां इसको अपना पनाह मिल सकती थी। वो अपनी पनाह गाह में ही चेहरा छुपा चुकी थी। वो अपने रब के इंतहाई करीब थी। वो अपने दिल की बेचैनी अपने रब को बता रही थी, जो दिलों के हाल अच्छी तरह से वाकिफ है। तमहीद नहीं बांधूंगा, सीधा सीधा मुद्दे पर आते हैं। तुम्हें मरना है ये तो तय है। अब तुम्हें तकलीफ बर्दाश्त करके मरना है या फिर तड़प तड़प कर मरना है, ये तुम तय करोगे। गहरी गंभीर आवाज गूंजी। वो शख्स अरबी ही बोल रहा था। मुकाबल इसकी बात अच्छी तरह से समझ चुका था, मगर वो खामोश रहा। खामोशी सामने बैठे शख्स को पसंद नहीं आई थी। इसने इसकी कुर्सी से बंधी हुई टांग पर अपना बूट वाला पाँव दे मारा, जिससे मुकाबल अपनी जगह से हिला तक ना। अलबत्ता इसकी मुस्कुराहट जरूर गहरी हुई थी। वो मुस्कुराते हुए इंतहाई दिलकश लग रहा था। वो दिलकश मुस्कुराहट कोई भी देख रहा था।
اور وہ مسکراہٹ کسی پر آسمان گرا گئی تھی۔ وہ اتنا دلکش کیسے ہو سکتا تھا؟ کیا تم سمجھتے ہو کہ یہ خاموشی کا روزہ رکھ کر تم حقیقت سے بھاگ سکتے ہو؟ اب کی بار ابراہم نے اس کے بازو پر پاؤں دے مارا۔ اس کی کرسی اپنی جگہ سے ذرا سا ہلی، مگر اس کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی، یوں کہ اب اس کے موتیوں کی مانند چمکتے ہوئے دانت بھی نظر آنے لگے تھے۔ پردے کے پیچھے وجود کو اپنا دل ہتھیلی پر دھڑکتا ہوا محسوس ہوا۔ 30 سالوں میں پہلی بار وہ دل اس طرح سے دھڑکا تھا، اور وہ اس دھڑکن پر حیران و پریشان سی کھڑی تھی۔ اس کا اپنے پیروں پر کھڑے رہنا محال ہو رہا تھا، وہ وہاں سے نکل کر بھی نہیں سکتی تھی۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ اس کے لب ہلے تو ایک خوبصورت اقرار کی خاطر جسے سامنے بیٹھے شخص نے مٹھیاں کھینچ لی۔ وہ اس عزم سے واقف تھا، مگر پھر بھی وہ اس پتھر سے سر پھوڑنے کے لیے تگ و دو کر رہا تھا۔ تمہارا خاندان ہماری مٹھی میں ہے۔ اب کی بار اس نے ایک گھٹیا سچ حملہ کیا جسے سامنے بیٹھے شخص کی مسکراہٹ ایک لمحے کے لیے سمٹے۔ مقابل اب اس مسکراہٹ کے سمٹنے پر خود کو فاتح سمجھ رہا تھا، اور میری اولاد اس کلمے پر قربان۔ مگر اگلے اقرار نے ابراہیم سے اس کا سارا تکبر چھین لیا تھا۔ غرور چھن سے خاک ہوا تھا۔ وہیں پردے کے پیچھے چھپا ہوا وجود برف ہوا تھا۔ اس کو اپنا آپ برف ہوتا ہوا باقاعدہ محسوس ہوا۔ یہ تو نہیں ہونا تھا، یہ جواب تو نہیں چاہیے تھا، یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے تھا۔ وہ اتنا مضبوط کیوں تھا؟ وہ ابھی تک کیوں مسکرا رہا تھا؟ کیا اس کو موت سے ڈر نہیں لگتا؟ کیا اس کے لیے اس کی اولادیں معائنے نہیں رکھتی؟ وہ لوگ تو گریٹر اسرائیل کے لیے پتھر ہو گئے تھے، اب مگر مقابل تو ایسا کچھ نہیں چاہتا تھا۔ پھر وہ کس کی خاطر پتھر بنا بیٹھا کہ اولاد کے ذکر پر بھی نہیں پگھلا تھا۔ پردے کے پیچھے چھپا ہوا وجود اس وقت برف میں لگ چکا تھا۔ اس کو آج کسی میں اپنا عکس نظر آیا تھا۔ وہ اتنی ہی مضبوطی تھی کہ اپنے مشن کے لیے پتھر بن جاتی تھی۔ صرف ابراہیم تھا جو اس کے نرم روپ سے واقف تھا، ورنہ ہر شخص سارا کے جابر رویے سے واقف تھا۔ ابراہیم کے جبڑے تنے ہوئے تھے، اس کے ہاتھوں کی نسیں ابھر چکی تھی۔ ایک انسان اگر اس دنیا میں کسی کے لیے کمزور پڑ سکتا ہے تو وہ اس کی اولاد ہے۔ اگر مقابل اس پر بھی اپنے عزم سے نہیں ہل سکا تو وہ یقیناً آسان ہدف نہیں تھا۔ ابراہیم نے آنکھیں ایک پل کے لیے موند کر اپنے غصے کو، اپنے اشتعال کو ٹھنڈا کیا۔ یہ جنگ تمہاری نہیں ہے، جن کی ہے ان کو لڑنے دو۔ کیوں خوار ہوتے ہو ان کی جنگ میں؟ وہ یقیناً ابراہیم کے بارے میں مکمل طور پر جانتا تھا۔ وہ دونوں ناہم نام تھے۔ کیسا اتفاق تھا کہ وہ دونوں ہی ابراہیمی مذہب سے تعلق رکھنے والے، مگر یاک دوسرے کا بالکل اپوزٹ تھے۔ ایک لکیر کے اس پار تھا تو دوسرا لکیر کے اس پار تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کا عکس تھے، مگر بالکل ایک دوسرے کے الٹ تھے۔ جیسے عکس ہوتا ہے ہمارا وہ چوائل امیج۔ پھر تو یہ تمہاری بھی جنگ نہیں ہے۔ آنکھوں پر بھلے پٹی تھی، مگر وہ مقابل کو اچھی طرح پہچان چکا تھا۔ مقابل کی مٹھیاں پھر سے بھنج گئی تھی۔ تم جانتے ہو کہ تم ذرا بھی معنی نہیں رکھتے، تم ایک کیڑے سے بڑھ کر نہیں، جس کا سر میں ابھی بھی اسی وقت کچل سکتا ہوں۔ ابراہیم نے اس بات کی حقارت سے بھرپور لہجے میں کہا۔ مقابل پھر سے مسکرایا، مگر اس بار وہ ہلکا سا ہنسا تھا۔ اس کے کندھوں میں ذرا سی لرزش پیدا ہوئی۔ وہ ہنستا گیا اور مقابل انگاروں پر لوٹتا چلا گیا۔ نمرود یاد ہے؟ اس نے ہنستے ہوئے مقابل پر چوٹ کی تو وہ اپنی جگہ شل رہ گیا۔ اگر میں کیڑا ہوں تو تم نمرود ہو، اور میں تمہیں ذلیل اور رسوا کر کے مار ڈالوں گا۔ تمہارے سر میں جوتے ماریں گے اور تم بے بسی سے اپنا سر بھی اٹھا نہیں پاؤ گے۔ نمرود یاد ہے؟ اس نے ہنستے ہوئے مقابل پر چوٹ کی تو وہ اپنی جگہ شل رہ گیا۔ اگر میں کیڑا ہوں تو تم نمرود ہو، اور میں تمہیں ذلیل و رسوا کر کے مار ڈالوں گا۔ تمہارے لوگ سر میں جوتے ماریں گے اور تم بے بسی سے اپنا سر بھی اٹھا نہیں پاؤ گے۔ ان جوتوں میں تمہیں تذلیل ملے گی اور سکون بھی۔ سر چوکس قدر ناقابل رحم ہو جاؤ گے تم۔ کہتے ہوئے اس نے گردن کو ذرا سا خم دیا۔ ابراہیم کی آنکھیں غصے اور اشتعال سے سرخ ہو چکی تھی۔ اس نے اپنی مٹھیاں بھینچ رکھی تھی۔ آنکھوں سے پٹی ہٹا دو، میں تمہارا بے بس چہرہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ پھر سے بولا تو پردے کے پیچھے کھڑی سارا نے
अब की बार बेबसी से इसको देखा था जो मौत के जानवर की सवारी कर रहा था। इब्राहिम अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और इसने इसकी कुर्सी को लात दे मारी, मगर इब्राहिम ने कुर्सी को मजबूती से थाम लिया और खुद को गिरने से बचा लिया। वो इस घटिया इंसान के कदमों में नहीं गिर सकता था। इब्राहिम तैश के आलम में वहां से निकल गया। इसने बाहर खड़े एहलकारों को और क्या ऑर्डर्स दिए हैं, क्या नहीं, ये कोई नहीं जानता था। कुछ ही देर में वहां कुछ एहलकार आए और इसको वहां से ले गए। कमरे का दरवाज़ा ठक से बंद हुआ तो पर्दे के पीछे खड़ी सारा ने कब से रोकी हुई सांस खारिज की। इसने बेयकीनी के आलम में इस कुर्सी को देखा। कहाँ अभी कुछ देर पहले वो पत्थर की मानिंद शख्स बंधा हुआ था, वो इस खाली कुर्सी को कितनी ही देर घूर रही थी और फिर तन फन करती कमरे से निकल गई। कितने ही सानिये गुजर चुके थे। अब धड़कनों में बरपा शोर और तलातम कुछ ठहर सा गया था। अब सांसें दोबारा एतदाल में आने लगी थी, आंसू थमने लगे थे, आंखों को ठंडक का एहसास हुआ तो उसने सर पर उठाया। ठंडी हवा मुसलसल बालकनी से आ रही थी। अब चांद भी आसमान पर अपनी आखिरी मनाजिल तय कर रहा था। वो यूं ही चांद को देखे गई। आपको मैं अपने अल्लाह के अमान में देती हूँ, मगर याद रखिएगा मैं आपकी मुंतजर हूँ। और पुरसुकून से लहजे में बोली थी। अंदर सुकून सा उतर चुका था, आंखें ठंडी सी हो गई थी, अजीब सरशारी सी थी। रूह में वो खुद हैरान थी कि ये कैसा एहसास है, कि ये वैसा ही एहसास था जो दुआ की कबूलियत के वक्त होता है। जब अल्लाह इंसान के आंसू खुद पहुँचता है तो कुछ ऐसा ही एहसास होता है जैसा एहसास इस वक्त सिफा को हुआ था। इसका दिल पहले बोझल था, मगर अब सारा बोझ उतर चुका था। इसको अपना आप किसी फूल से भी हल्का महसूस हो रहा था। इसने जाए नमाज तय की और उठ खड़ी हुई, अपने दुपट्टा खोला और जाए नमाज रखते हुए आकर दीना के साथ ही दराज हो गई। इसने एक नज़र मोबाइल स्क्रीन पर ज़रूर डाली थी, मगर इस बार वो बेचैन नहीं हुई थी। इसने दीना को अपने सीने से लगाया और फिर से नींद इस पर तारी हो चुकी थी। सुबह हो रही थी और इस वक्त वो अपनी वर्दी में मलबूस अपनी गाड़ी में सवार होकर निकली थी। आगे पीछे गार्ड की गाड़ियां मौजूद थी। इसका रुख डेंटेशन सेंटर की जानिब था, जहां गजा के कैदी रखे गए थे। वो गाड़ी में बैठी मुस्तरफ से बाहर मौजूद इमारतों को देख रही थी, दरख्तों को देख रही थी। तो क्या ये इसका मुल्क नहीं था? इसके दिल में एक वहमा सा उठा, जिसको इसने फौरन झटक दिया। ये इसी का मुल्क था। हाँ, इसी का मुल्क था। इसने जैसे खुद को यकीन दिलाया वो इनकी प्रॉमिस्ड लैंड थी। वो जगह हमेशा से इनकी थी। वो शहर, वो मुल्क हमेशा से ही बनी इसराइल का था। इनको वहां से मुल्क बदर किया गया था, मगर अब वो लोग वापस आ गए थे अपनी सरजमीन हासिल करने के लिए। इनका सदियों का मिशन अपने इख्तिताम पर था। एक बड़ा संगे मेल था जो अपने आखिरी मराहिल में था। तो फिर क्यों इब्राहिम जैसे लोग उठ खड़े हुए थे? क्यों वो इनके मकसद, इनके मिशन के बीच रुकावट डाल रहे थे? इसने गैर महसूस अंदाज में पाँव हिलाते हुए नाखून दांतों में दबाया। वो नहीं जानती थी कि वो इस वक्त किस तरह का शिकार हो रही थी। वो मुस्कुराहट, वो बेनियाज़ी और वो चांदी की मानिंद चमकते दांत इसके इस तरह भी और बेकरारी की वजह बन चुके थे। अभी तो वो इसकी आंखों से नावाकिफ थी। गाड़ियां डेंटेशन सेंटर के सामने जाकर रुकी तो वो वहां पहले से मौजूद अमला के इस्तकबाल के लिए खड़ा था। वो एक आला अहदेदार होने के साथ साथ इब्राहिम गोल्डबर्ग की बहन भी थी, जिसके बायस इसका शुमार मुल्क की ताकतवर तरीन ख्वातीन में से होता था। वो अपनी गाड़ी से उतरी। इसका पुरकशिश और पुरएतमाद सरापा किसी को भी हिप्नोटाइज करने के लिए काफ़ी होता था। इसके अंदर से शुआएं फूटती थीं, तकब्बुर की शुआएं। वो ज़मीन पर कदम रखती तो ज़मीन इसके कदमों में पिघल सी जाती। हवाएं नामहसूस अंदाज में इसके गिर्द एक हिसार बना लेती थी। वो चलती तो सांस रोक लिया करते थे। क्या कोई मर्द इस औरत के अहल था? यकीनन नहीं। यही वजह थी कि वो आज भी अकेली थी, तन्हा, क्योंकि इसके मयार का कोई था ही नहीं। या फिर सारा ने अपने मयार को किसी के लिए नीचे किया? नहीं था। या फिर ये मयार से भी परे की चीज़ थी। इसने अपने गिर्द एक खौल बना लिया था जो हर कमज़ोर इंसान के गिर्द होता है। खुद को मजबूत जाहिर करने के लिए इसने भी वही खौल चढ़ा रखा था। प्यार, मोहब्बत, जज्बात और औलाद इंसान को कमज़ोर बना देते हैं,
اور کمزوری سے سارا گولڈبرگ کو نفرت تھی، شدید نفرت۔ اس نے آج تک کوئی جانور تک نہیں پالا تھا کہ کہیں کسی جانور سے ان سکون کمزور نہ بنا دے۔ وہ کھوکھلی تھی مگر اس کے گرد خول بہت مضبوط تھا، بہت زیادہ مضبوط، جس کو آج تک کوئی نہ توڑ سکا تھا۔ اگلے 2 گھنٹوں تک مجھے کوئی ڈسٹرب نہ کرے، وہ حکم صادر کرتے خواتین والے سیل کی جانب بڑھ گئی تھی۔ پیچھے چلتا ہوا سٹاف جہاں تھا وہیں ٹھہر گیا۔ اب ایک گہری خاموشی تھی، گہرا سناٹا، یوں کہ کسی کے سانس لینے کی بھی آواز نہیں آئی تھی۔ اور پھر خاموشی کو، سناٹے کو ایک دلخراش چیخ نے توڑا تھا۔ اب وہاں کوریڈور میں موجود اہلکار کے چہرے پر ایک مسکراہٹ تھی، ایک مکروہ اور زہریلی مسکراہٹ۔ وہ مسرور سے اب دوبارہ اپنے کاموں میں مصروف ہو چکے تھے۔ اب اس سیل میں باقاعدہ چیخ و پکار گونج رہی تھی۔ آج گوریت سارا گولڈبرگ ان فلسطینی خواتین پر اپنا غصہ نکال رہی تھی، اور وہاں سے اٹھتی دلخراش چیخیں ان سب اہلکاروں کے لیے کسی دل فریب موسیقی سے کم نہ تھیں۔ وہ لوگ ہر بڑھتی چیخ و پکار کے ساتھ مسرور ہوتے جاتے تھے۔ وہاں ایک قہر برپا تھا، جس پر بھی ہاتھ اٹھتا تھا وہ چیخ اٹھتی تھی۔ وہ عورتیں خدا کی جانب دیکھ رہی تھیں، وہ گڑ گڑا رہی تھیں، جن کو بنا کسی جرم کے اس وقت جانوروں کی طرح پیٹا جا رہا تھا، صرف اس لیے کہ وہ گوریت سارا گولڈبرگ کو کسی نے مسترد کر دیا تھا۔ آج اس کو اپنا خول اپنی جگہ سے سرکتا ہوا محسوس ہوا تھا، اور وہ اس خول کے سرکنے پر اپنے آپے سے باہر ہو چکی تھی۔ کوئی اس سے زیادہ مضبوط کیسے ہو سکتا تھا؟ وہ جو کوئی بھی تھا، اس کو اب ٹوٹنا ہی ہوگا۔ ہاں، اس کو ٹوٹنا ہی ہوگا۔ اس نے سوچتے ہوئے ایک عورت کی کمر میں ٹھڈا مارا جو کہ دوہری ہوئی پڑی تھی۔ اس وار پر کرا کر رہ گئی۔ اس سیل میں 4 عورتیں تھیں اور چاروں اتمری ہو چکی تھیں۔ ان کے منہ سے خون نکل رہا تھا اور ان کے چہروں پر نیل کے نشان موجود تھے۔ اس نے اپنی جیب سے اپنا رومال نکال کر اپنا ہاتھ صاف کیا اور اس کا رخ اب اگلے سیل کی طرف تھا۔ خدا غارت کرے۔ آواز پر سارا کے قدم مجمد ہوئے۔ وہ ابھی جیل کی سلاخوں کے پاس ہی تھی کہ اس کو ایک کراہتی ہوئی عورت کی آواز آئی۔ سارا وہیں سے پلٹی۔ وہ ایک جوان سی لڑکی تھی، 25 یا 50 سالہ، 25 یا 26 سالہ۔ وہ اس وقت اپنا ہر درد بھلائے اپنا حجاب درست کر رہی تھی جو مار کھانے کے باعث کھل گیا تھا۔ سارا نے اس کو ایک خون اشام نگاہ سے دیکھا اور پھر چلتی ہوئی اس کے پاس آئی۔ اس نے جھک کر اس کے بالوں سے پکڑا تو وہ پھر سے کرا کر رہ گئی، مگر سارا کے خون میں ابال آ چکا تھا۔ وہ اس لڑکی کو بنا سوچے سمجھنے کا موقع دیے ہوئے گھسیٹ کر باہر لے گئی۔ کچھ فاصلے پر 2 اہلکار کھڑے تھے۔ سارا نے اس لڑکی کے سر سے حجاب کھینچ اتارا۔ وہ لڑکی اپنا سر ہاتھوں میں چھپا کے وہ بری طرح رو رہی تھی، اس لیے نہیں کہ اس کو چوٹیں آئی تھیں، بلکہ اس لیے کہ غیر مردوں کے سامنے اس کا سر کھل چکا تھا۔ وہ تڑپتے ہوئے سارا کے ہاتھ سے حجاب کھینچنے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہ لو، تم لوگوں کی دعوت، شام تک اس کی عقل ٹھکانے لگا دو۔ وہ صفاقی سے حکم دیتی وہاں سے چلی گئی تھی، جبکہ اس کا حکم سمجھتی ہوئی وہ لڑکی اپنی جگہ پر مجمد ہو چکی تھی۔ اس کا پورا وجود برف ہوا تھا، یعنی وہ سوچنا چاہتی تھی مگر وہ سوچ نہیں پا رہی تھی۔ اس نے بے یقینی سے سامنے کھڑے ایک اہلکار کو اپنی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا، پھر اس نے مڑ کر سارا کو دیکھا جو کہ اب کسی اور سیل میں داخل ہو چکی تھی، جہاں سے اب رونے، چیخنے اور چلانے کی آوازیں آ رہی تھی۔ مت کرو، یہ ظلم نہ کرنا، اس لڑکی نے ہاتھ جوڑ دیے، جبکہ دونوں اہلکاروں کا ایک مکروہ قہقہہ گونجا۔ انہوں نے اس لڑکی کے جملے مکمل ہونے سے پہلے اس کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا اور اس کی چیخ و پکار کو نظر انداز کرتے ہوئے اس کو ایک ٹارچر روم کی جانب لے گئے۔ کچھ دیر تک اس راہداری میں وہ چیخیں گونجتی رہی، بالآخر وہ چیخیں دم توڑ گئیں۔ سیل میں موجود باقی 3 نفوس ایسے تھے جیسے مردہ۔ ان کی سانس چل رہی تھی مگر ان کے دماغوں میں اس 25 سالہ لڑکی کی چیخیں گونج رہی تھیں، جس وقت اسرائیلی جانوروں کا لقمہ بننے کے لیے جا چکی تھی۔ ایک اور دن اپنے اختتام کو پہنچا تھا۔ ابراہیم کے بغیر، اس کے لمس کے بغیر، اس کے خوشبو کے بغیر، اس کی سرگوشیوں کے بغیر، اس کی مسکراہٹ کے بغیر، اس کے کہکوں کے بغیر، اس کی محبت کے بغیر، آج ایک اور دن اپنے اختتام پر تھا۔
اور ڈھلتا ہوا سورج گواہی دے رہا تھا کہ ابھی اور ابھی انتظار کرنا ہے۔ ابھی تو یہ انتظار شروع ہوا ہے، اتنی جلدی تو یہ گھڑیاں ختم نہیں ہونے والی۔ اس نے تا حیات انتظار کو چنا ہے۔ ابھی تو بس دن گزرے ہیں، ابھی تو حیات باقی ہے۔ 1 ہفتہ بیت چکا تھا اور وہ ہر شام کی طرح اس وقت بھی ڈوبتے سورج کو دیکھتی ہوئی اپنی بالکنی میں کھڑی تھی۔ وہی بالکنی جو عقبی سمت میں کھلتی تھی۔ اکتوبر کا وقت تھا، ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھیں، مگر شام میں پہلے سے زیادہ اداس ہو چکی تھی۔ اس کے اندر کی خاموشی نے اس کے باہر کے ماحول کو بھی سوگوار سا بنا رکھا تھا۔ ہر سو سوگواری تھی، ہر سو اداسی تھی۔ اس کو کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ وہ مسکرانے والوں کے ساتھ مسکرا رہی تھی، وہ کھانے والوں کے ساتھ کھا رہی تھی، وہ پینے والوں کے ساتھ ہی پی رہی تھی، وہ جینے والوں کے ساتھ زندہ تھی، مگر جی نہیں رہی تھی۔ یہی فرق تھا، بس اتنا سا تو فرق تھا۔ کہاں اتنا بڑا فرق؟ کہاں لوگوں کو تو یہی نظر آ رہا تھا کہ وہ زندہ ہے، سلامت ہے، مگر کیا وہ جی رہی ہے؟ اس بات کی پرواہ کیوں کرنی؟ زندگی کی کتاب میں زندہ رہنے کا اصول درج تھا، جینے کا تو کہیں سواد ہی نہیں ہوا تھا، سودا ہی نہیں ہوا تھا۔ اس لیے کوئی کسی کو جینے کے لیے مجبور نہیں کر سکتا۔ وہ زندہ تھی مگر وہ جی نہیں رہی تھی۔ وہ جس کے ساتھ جی رہی تھی وہ جا چکا تھا، اور اس کی حیات پر اب فل سٹاپ لگ چکا تھا۔ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اس کے چہرے کو چھو کر گزرا تو اس نے پل کے لیے آنکھیں موند کر ہوا میں خوشبو کو محسوس کیا۔ وہ ہوا ایک پیام تھی کہ جس وجہ سے ابھی تک اس کی سانسوں کا تسلسل قائم ہے، وہ ابھی تک زندہ ہے۔ وہ خوشبو ایک نوید تھی، زندگی کی نوید۔ صفا اس کی عقب میں آواز گونجی تو اس نے یوں ہی گردن موڑ کر دیکھا۔ منال اس کے کمرے میں کھڑی اس کو پکار رہی تھی۔ صفا بالکنی سے واپس کمرے میں چلی آئی۔ نیچے آؤ جلدی سے، وہ مسکرا رہی تھی۔ کیوں؟ وہ بے تاثر سا چہرہ لیے بولی۔ کوئی آیا ہے؟ منال نے مسکرا کر کہا تو صفا کی دنیا وہیں رک گئی۔ مگر ایسا کیسے ممکن تھا؟ اس کے دل نے تو کوئی ایسی سرگوشی نہیں کی تھی۔ اس کی محبت اتنی جھوٹی تو نہیں تھی کہ اس کا محبوب آئے اور وہ انجان رہے۔ تو پھر وہ کون آیا تھا؟ وہ یوں ہی الجھی سی ان کے پاس سے ہو کر گزر گئی۔ دل کی دھڑکن پہلے سے زیادہ بے قرار تھی۔ سیڑھیاں اترتے ہوئے اس کی نگاہیں اپنے پیروں پر تھی۔ منال پیچھے چلی آ رہی تھی۔ وہ اس کو مسلسل تلقین کر رہی تھی کہ آرام سے سیڑھیاں اترے۔ صفا کی نگاہ سامنے لانچ میں پڑی تو دل کی چڑیا جو کہ بے چین ہوئی تھی اب سہم کر دوبارہ اپنے گھونسلے میں دبک گئی۔ وہ نہیں تھا، مگر وہ پھر بھی مسکرا دی اور مسکراتے ہوئے نیچے اتر کر آئی۔ ایک نسوانی وجود آ کر اس سے لپٹ گیا۔ کیسی ہو؟ کچھ ثانیہ وہ اس کے گلے لگی رہی اور پھر نرمی سے الگ ہو کر پوچھنے لگی تو صفا نے نم آنکھوں سے ہی اس بات میں سر ہلا دیا۔ انہوں نے صفا کے گال پر ہاتھ پھیرا۔ پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہے، وہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کی بات سن کر صفا کی پلکوں پر ٹھہرا تمام مایا بنا کسی رکاوٹ کے بہنے لگا۔ منال نے نم آنکھیں لیے اس کو دیکھا۔ وہ اس کے کرب سے، اس کی بے چینی سے واقف تھی، مگر وہ بے بس تھی۔ وہ اپنی ممتا کو سنبھال رہی تھی۔ ان کے لیے یہی بہت تھا۔ کیا واقعی؟ صفا نے سر جھکایا، اب ایک کی بار ہچکی لیتے ہوئے پوچھا تو اینا نے پھر سے اس کو ساتھ لگا لیا۔ کتنے ہی لمحے خاموشی کی نظر ہو گئے تھے، پھر وہ دونوں آنسو صاف کرتی ہوئی آگے ہوئی۔ اینا نے مڑ کر دیکھا تو ہیزل آنکھوں والی لڑکی الجھی سی اسی کی جانب دیکھ رہی تھی۔ وہ مسکرا تھی۔ صفا، اس سے ملو، یہ ہے سلوہ بنت عبداللہ۔ اس نے سلوہ کا ہاتھ تھامتے ہوئے تعارف کروایا تو صفا مسکرا دی اور زمین پر بیٹھی سلوہ کے عین سامنے اس نے سلوہ کو سامنے کیا۔ کیسی ہو سلوہ بنت عبداللہ؟ وہ ان بچوں کو جانتی تھی۔ اس نے ویڈیو میں یوسف کو دیکھا ہوا تھا اور سلوہ کے بارے میں ابراہیم سے سن رکھا تھا، اس لیے اس کو مزید کسی تعارف کی ضرورت پیش نہ آئی۔ سلوہ نے آنکھیں پٹ پٹا کر اینا کو دیکھا اور وہ اردو نہیں جانتی تھی۔ اینا مسکرا تھی۔ سلوہ ٹھیک ہے، جواب دینا نے دیا۔ صفا نے سمجھتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر اس نے یوسف کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ منال نے بھی بچوں کو پیار کیا۔ وہ لوگ وہیں بیٹھ گئے۔ زلیخا ان کے لیے پانی اور مختلف لوازمات لے آئی۔ کچھ دیر ادھر
उधर की बातें करने के बाद सिफा इन लोगों को गेस्ट रूम में ले गई। इनका सामान रखवाया गया और कमरा इनके लिए तैयार करवाया गया। गेस्ट रूम ग्राउंड फ्लोर पर ही था। हसन ने भेजा है मुझे। ऐना ने की नखियों से कुशन को रीसेट करते हुए सिफा को देखा। वो यूं ही अपना काम करती रही। ऐना इसकी जानिब देखकर ठंडी सांस खारिज की और इसके पास चली आई। इसको माफ कर दो ऐना। ऐना ने हसन के बिहाफ पर माफ़ी मांगना लाजमी समझा। सिफा ने चौंक कर सर ऊपर उठाया। वो मेरा कुछ नहीं लगता है ना जो मैं इसको माफ़ करती फिरूं। इसने सीधा मगर खुश सा जवाब दिया। ऐना अपना सा मुंह लेकर रह गई। कुछ लोग अहम नहीं होते जिनकी माफ़ी और सज़ा के बारे में सोचा जाए। हसन मेरे लिए अहम नहीं है। सिफा ने ऐना की आंखों में देखते हुए बावर करवाया। ऐना ने समझते हुए इस बात में सर हिलाया। वो बदल गया है दरअसल। ऐना ने लफ को चलते हुए इसको बताना चाहा। अच्छी बात है, इसको अपनी बीवी और अपने खानदान के लिए बदल जाना चाहिए था। वो बिल्कुल भी कंसर्न नजर नहीं आती थी। वो अल्लाह के लिए बदला है बस सिफा। इसकी बात पर सिफा ने निगाहें उठाकर देखा। ऐना की आंखों में कुछ था। वहां कोई सफरनामा दर्ज था। एक तवील मुसाफत का अहवाल दर्ज था। वो अपना सफ़रनामा सिफा को सुनाना चाहती थी मगर इसको समझ नहीं आ रही थी कि कहाँ से शुरू करे, कौन कौन सी मनाजिल के बारे में बताए और कौन कौन सी मनाजिल को हदफ कर जाए। तुम आराम कर लो थोड़ी देर, फिर रात को खाने के बाद बातें करेंगे। सिफा ने इसका कंधा थपका। मैं बच्चों को देख कर आती हूँ। वो मुस्कुराकर वहाँ से चली गई मगर ऐना बंद दरवाजे को देखे गई। वो लड़की कितनी बड़ी हो गई थी। वो काहिरा यूनिवर्सिटी वाली सिफा हरगिज़ नहीं थी। वो सोच कर रह गई। सिफा सीढ़ियाँ चढ़कर आई और इसका रुख मरजान और याकूत के कमरे की जानिब था। इसने कुछ देर ठहर कर अपनी सांस बहाल की और दरवाज़ा खोल दिया। सामने एक बेड पर याकूत और मरजान बैठे थे और दूसरे बेड पर सलवार यूसुफ पांव लटकाए बैठे थे। सिफा इनको देखकर बिला वजह ही मुस्कुरा दी। काश वो लोग उर्दू जानते होते तो सिफा भी इनसे बातें करती। प्रीटी लेडी। मरजान ने गर्दन मोड़कर देखा और उठकर इसके पास चला आया। आए। वो उसका हाथ थामकर उसको अपने पास ही ले आया। वो तीनों अब बेड पर पांव लटकाए बैठे इन गजा से आए नन्हे मेहमानों को ऐसे देख रहे थे जैसे कोई अजूबे देख लिए हों। यूसुफ की बड़ी बड़ी सी आंखें बहुत मासूम और खूबसूरत थी, जबकि साथ बैठी हेजल आंखों वाली लड़की के चेहरे पर बेजारी सी थी। तुम लोगों की बात हुई? सिफा ने मरजान की खुशी की से सरगोशी की। हाँ, ये गजा से आए हैं और हसन मामू ने इनको अडॉप्ट किया है, इसलिए अभी ऐना आंटी के साथ यहाँ आए हैं। ये लोग मिस्र में ही रहते हैं। अब वहाँ स्कूल जाते हैं। ये कहते हैं कि जब ये बड़े हो जाएंगे तो अपने मुल्क वापस चले जाएंगे। मरजान ने अब तक की गई गुफ्तगू का अहवाल सुनाया तो सफ़ा मुस्कुराती हुई आखिरी बात पर ठिठकी। मैंने तो कहा था कि अब मामू के पास ही रहना, लेकिन ये हेजल आंखों वाली लड़की, नेम क्या था इसका? मरजान ने कहते हुए माथा खुजाया। सलवा। याकूत ने फौरन इसको लुकमा दिया तो मरजान ने जल्दी से इस बात में सर हिलाया। हाँ, सलवा ये कहती है कि इसका मुल्क फ़लस्तीन है, इसलिए ये गजा वापस जाएगी। मरजान ने कहते हुए बेनियाजी से कंधे भी उचकाए थे, यानी इसकी बला से वो कहीं भी जाए। अच्छा चलो ठीक है, अब उठो और आकर फ्रेश हो जाओ, ऐना इंतज़ार कर रही है। सिफा ने उठते हुए सलवा को कहा तो वो अनजान से इसको देखे गई। सिफा ने बेचारगी से मरजान की जानिब देखा। मरजान इसको बेफिक्र होने का इशारा करता हुआ उठ खड़ा हुआ और जाकर अरबी में सलवा को समझाया और यूसुफ समझते हुए चुपचाप सिफा के पास आकर खड़े हो गए। सिफा ने मुस्कुराकर मरजान का शुक्रिया अदा किया और इन दोनों बच्चों का हाथ पकड़कर इनको अपने साथ ले गई। दरवाज़ा बंद हुआ तो याकूब ने आंखें सुकेड़कर मरजान को देखा। क्या? मरजान ने अचंभे से देखा। आर यू श्योर तुम इसका नाम नहीं याद आ रहा था? हाँ, तो वो कौन सा कोई मिस वर्ल्ड है जिसका नाम मुझे नहीं भूलना चाहिए था। मरजान कंधे उचकाता हुआ अपने डेस्क पर ही बैठ गया और पीसी ऑन करने लगा। याकूत इसके उल्टे जवाब पर हमेशा की तरह बस ताज्जुब से सर छटक गया था। मरजान ने पीसी ऑन किया तो पहले ही ब्लू ऑनलाइन थी। वो मुस्कुरा दिया और उसको गेम के लिए इनवाइट किया। इनविटेशन फ़ौरन कबूल कर लिया गया। हाय ब्लैकस्टोन। फ़ौरन इनबॉक्स में मैसेज आया था। ज़्यादा बातें नहीं, आज बस गेम। मरजान ने फ़ौरन जवाब लिखा। वो मुस्कुरा रहा था। ये गेम इसको भी पसंद नहीं था, मगर अब ये गेम इसका फेवरेट बन चुका था।
اس تہہ خانے میں روشنی نامی کوئی چیز نہ تھی، اس کے ہاتھ پاؤں میں زنجیریں تھیں مگر وہ اتنی ڈھیلی بیڑیاں تھیں کہ وہ کمرے میں ٹہل سکتا تھا، وہ اپنی مرضی سے اپنی جگہ بدل سکتا تھا۔ اس کے ساتھ اتنی نرمی کیوں بڑھتی جا رہی تھی، ابھی اس کی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ وہ یوں ہی اس تاریک کمرے میں ٹہلتا ہوا بالآخر ایک کونے میں آ کر بیٹھ گیا۔ کمرہ صاف ستھرا تھا اور ایک کونے میں چھوٹا سا بستر بھی لگا ہوا تھا۔ اس نے ایک ٹھنڈی سانس خارج کی اور آسمان کی جانب دیکھا۔ اس کو تو وقت کا بھی اندازہ نہیں تھا کہ باہر صبح ہو رہی ہے یا پھر شام۔ وہ یوں ہی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ وہ پچھلے 2 دن سے بھوکا تھا، پانی دن میں بس ایک بار ملتا تھا اور وہ اسی پر گزارا کر رہا تھا۔ وہ لوگ اس کو کمزور کر رہے تھے۔ دروازہ کھلا تو ذرا سی روشنی کمرے میں داخل ہوئی۔ ابراہیم نے سر اٹھا کر دیکھا۔ ابراہیم ایک سیاہ پینٹ شرٹ میں ملبوس، ہاتھوں پر سیاہی دستانے چڑھائے اس کی جانب بڑھ آ رہا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو کمرے کی لائٹس اپنے آپ روشن ہو گئی۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا اور آ کر اس کے پاس زمین پر بیٹھ گیا۔ ابراہیم نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ ابراہیم کی آنکھوں میں کچھ تھا جیسے کسی صلاح کرنے والے یا کسی ڈیل کرنے والے شخص کی آنکھوں میں ہوتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں حقارت نہیں تھی بلکہ وہ برابری کی سطح پر بات کرنے آیا تھا۔ ابراہیم نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اس کا تمسخر اڑایا۔ ڈیل کر لوں، آسان موت مل جائے گی، وہ کمال اعتماد سے بولا۔ ابراہیم نے آئبرو جھکا کر اس کے اعتماد کو داد دی، مگر ابراہیم نے اپنی بات جاری رکھی۔ تم نے ہمارے رازوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر کے ہمارا نقصان کیا ہے، اس کی بھرپائی کر دو۔ اس کے بدلے میں ہمیں ان لوگوں کے ٹھکانوں کا بتا دو۔ قسم لے لو خدا کی، تمہیں آسان ترین موت دوں گا، بالکل ویسے ہی جیسے تم کہو گے۔ اس نے ابراہیم کی آنکھوں میں آنکھیں جمائے ہی آفر کی۔ اور تمہیں لگتا ہے کہ مجھے زندگی اور موت کی پرواہ ہے؟ ابراہیم نے اسی بے نیازی سے اس کی آفر اس کے منہ پر مار دی۔ 2 دن سے بھوکے ہو تم، ابھی تو بس 2 دن ہوئے ہیں، اس کے بعد تمہیں سلو پوائزن دیا جائے گا جس سے تمہاری ہڈیوں سے گوشت اترنا شروع ہو جائے گا، تمہارے حلق میں زخم ہو جائیں گے تو تمہیں کھردرا کھانا دیا جائے گا جس کو تم بھوک کی شدت کی وجہ سے کھاؤ گے، مگر وہ کھانا تمہارے حلق کو لہو لہان کر دے گا، تمہاری چمڑی گلنا شروع ہو جائے گی اور تم اپنی آنکھوں سے خود کو بڑھتا ہوا دیکھو گے، مگر تمہیں ہمیشہ موت کے منہ سے نکال لیا جائے گا، تمہیں موت کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ تم ہر پل موت مانگو گے، تمہیں اس ڈیل کی اہمیت کا اندازہ ہوگا، تب تمہیں پتہ چلے گا کہ آسان موت کیوں چننا بہتر تھا، تب تمہیں بندوق کی ایک گولی، ایک زہر کے انجیکشن اور ایک خنجر کے وار کی اہمیت کا اندازہ ہوگا جو تمہیں آسان ترین موت دے سکتے تھے، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی ہوگی اور تم اس دردناک موت نما زندگی کے آگے بے بس ہو جاؤ گے۔ ابراہیم اس کو اس کے نتائج کے بارے میں آگاہ کر رہا تھا اور ابراہیم کے ماتھے پر ایک شکن تک نہ ابھری تھی۔ اس کے سکون میں اور اطمینان میں رتی برابر فرق نہیں آیا تھا۔ شاید تمہیں یہ سب مذاق لگ رہا ہے، افسوس، کہتے ہوئے ابراہیم اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے جیب سے آلہ نکالا اور وہ کسی قسم کا ریموٹ تھا۔ اس نے وہ بٹن دبایا تو وہاں دیوار میں ایک اسکرین نمودار ہوئی۔ دیکھو ان کو اور سوچو میری آفر کتنے کام کی ہے، کہتے وہ پیچھے ہٹ گیا۔ ابراہیم اب یک ٹکسا اسکرین کی جانب دیکھ رہا تھا جہاں درجنوں تعداد میں زندہ لاشیں موجود تھیں۔ ان کی چمڑیاں گل سڑ چکی تھیں، ان کے بدن ڈھانچے بن چکے تھے اور ان کے بال جھڑ گئے تھے۔ سب سے بڑھ کر ان کے جسموں سے رستا ہوا خون اور پیپ تھا جس نے ابراہیم کے حواس چند لمحوں کے لیے شل کر ڈالے۔ وہ لوگ اپنے زخموں کو کھرچ رہے تھے جس کے باعث ان کا گوشت بھی اترتا جا رہا تھا۔ وہ لوگ رونا چاہتے تھے مگر ان میں رونے کی ہمت باقی نہ تھی۔ وہ لوگ بس زندہ تھے اور یہی ان کی سزا تھی، زندگی ہی ان کی سزا تھی۔ ان کی حالت دیکھ کر مضبوط سے مضبوط انسان ڈھہ سکتا تھا۔ ابراہیم اپنی جگہ پر ساکت تھا کہ اسکرین کا منظر بدلا۔ وہاں اب ایک سیل میں کچھ بچے تھے، وہ سب 10 سے 15 برس کے درمیان تھے۔ ابراہیم نے کرب اور اضطراب سے ان بچوں کو دیکھا تو ابراہیم ہنس دیا۔ اس کمرے میں ابراہیم کے کہکے گونج رہے تھے اور ابراہیم بے چینی سے کبھی ابراہیم کو دیکھتا تو کبھی اسکرین کو جہاں وہ 5 بچے سہمے سے بیٹھے تھے، اور پھر ان بچوں کے سیل کا دروازہ کھلا اور ان کو گھسیٹ کر اہلکار وہاں سے لے گئے۔ وہ بچے چیختے چلاتے رہے مگر کسی نے ان کی نہ سنی۔ بچے کہاں گئے؟ کہاں لے کر گئے ہو تم لوگ؟ ابراہیم اب کی بار بلند آواز میں دہاڑا تو ابراہیم کے کہکوں میں اضافہ ہوا۔ ابراہیم ماہی بے آپ کی مانند تڑپا تھا۔ بچے نہیں، ہرگز نہیں،
وہ تڑپ کر رہ گیا۔ حوصلہ، وہ بس تفریح کا سامان ہے، اس کے بعد ان کو جانے دیا جائے گا۔ ابراہیم نے تڑپتے ہوئے ابراہیم کی حالت دیکھ کر کہکا لگایا تو ابراہیم جو اپنی بیڑیوں کو گھسیٹتا ہوا اس کی جانب بڑھ رہا تھا، اپنی جگہ پر ہی ڈھہ گیا۔ اس کو اپنے جسم سے روح تک نکلتی بھی محسوس ہوئی تھی۔ یہی تو ایک ٹراما تھا جو ابراہیم کا سب سے بڑا غم تھا۔ وہ ہر ظلم کا سامنا کر سکتا تھا مگر اس کا نہیں۔ ابراہیم کی سانس اکھڑنے لگی، وہ وہیں اپنا سینہ مسلتے ہوئے ڈھہ گیا۔ تم چاہو تو نہ جانے ایسے کتنے بچوں کو بچا سکتے ہیں، بس ان لوگوں کے ٹھکانے بتا دو، وعدہ کرتا ہوں ان لوگوں کو جانے دوں گا اور تمہیں تمہارا انعام ملے گا جو ہے آسان ترین موت، کہہ کر ابراہیم اسکرین بند کرتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ ابراہیم جو اپنے بچوں کی بات سن کر نہیں تڑپا تھا، وہ ان بچوں کی چیخ و پکار پر تڑپ کر رہ گیا تھا۔ وہ لوگ اس کو اس کے بچوں کی دھمکیاں دے رہے تھے، تو کیا اس کے بچے بھی؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ ابراہیم شل ہوتے دماغ کے ساتھ اپنی ساری سوچوں کو جھٹک رہا تھا۔ وہ یوں ہی گھٹنوں میں سر دیے بیٹھ گیا، پھر کمرہ پھر سے تاریکی میں ڈوب چکا تھا۔ بھوک کی وجہ سے پیٹ میں درد ہو رہا تھا، اس کو وہ درد ذرا بھی تکلیف نہیں دے سکتا تھا۔ وہ دو دنوں کیا ہفتوں تک کی بھوک پیاس سہ لیتا، مگر جوان بچوں کے ساتھ، ان کے خاندانوں کے ساتھ ہو رہا تھا۔ ابراہیم نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیا کیونکہ بچوں کی چیخ پکار اس کو ابھی تک سنائی دے رہی تھی۔ اب وہاں سب کچھ پیچھے رہ گیا تھا، اپنا گھر، اپنی محبت، اپنی ماں، اپنے بچے، ہر شے بہت پیچھے رہ چکی تھی، بہت پیچھے۔ مجھے ایک موقع دیں۔ ابراہیم تیز تیز قدم اٹھاتا راہداری سے گزر رہا تھا جب اس کو اپنی عقب سے آواز آئی اور وہ اس آواز پر چونکا، پھر مڑا۔ وہ سامنے کھڑی تھی، ابھی تک وہ اپنی یونیفارم میں ملبوس تھی، یقیناً وہ ڈیوٹی سے آ رہی تھی۔ ابراہیم نے ایک سانس خارج کی اور وہ چلتا ہوا اس کے پاس پہنچا۔ اس نے سارا کے سر کا بوسہ لیا اور اس کو اپنے حصار میں لیا۔ وہ یوں ہی اندر کی جانب بڑھنے لگا۔ تم تھک گئی ہوگی، جا کر آرام کر لو، وہ نرمی سے بولا۔ مجھے ایک موقع دیں۔ سارا نے گردن گھما کر اپنی بات دہرائی۔ آج کیسا؟ ہارٹ ٹینشن کا دورہ؟ وہ نارمل سے انداز میں بات کر رہا تھا۔ سارا کو اب خوف محسوس ہو رہی تھی، اس نے اپنے کندھے پر رکھا ابراہیم کا ہاتھ ہٹایا اور اس کے سامنے کھڑی ہوئی۔ راہداری میں تعینات گارڈ چوکنا سے کھڑے تھے۔ بھائی، میں آپ سے ایک موقع مانگ رہی ہوں، وہ پختہ لہجے میں بولی تو اب کی بار ابراہیم کے آئیبرو تن گئے۔ وہ ایک اہم آبجیکٹ ہے، جو کچھ وہ جانتا ہے، ہمیں اس کا 80% بھی مل گیا تو وہ ہمارا 1 سال کا کام 1 ماہ میں مکمل ہو سکتا ہے، وہ بھی بنا کسی نقصان کے۔ جانتی ہوں، اس لیے موقع مانگ رہی ہوں۔ وہ ڈٹی رہی۔ میں کیا کہہ رہا ہوں سارا؟ کہ وہ ایک اہم آبجیکٹ ہے، کہ اتنا اہم کہ ہماری 1 سال کی محنت کو وہ 1 ماہ میں سمیٹ سکتا ہے، وہ بھی کم سے کم نقصان کے ساتھ۔ کیا تمہیں میری بات سمجھ نہیں آ رہی؟ اب کی بار ابراہیم کا لہجہ کچھ سخت اور عدل تھا، اور اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ مجھے موقع دیا جائے۔ وہ بھی ابراہیم کی بہن سارا گولڈبرگ تھی۔ سارا مار پیٹ والا سسٹم ہوتا تو اب تک میں اس کی ہڈیوں سے گوشت الگ کر چکا ہوتا۔ ہمیں وہ صحیح سلامت چاہیے، تم سمجھ کیوں نہیں رہی؟ وہ اب کی بار پھر بھرپور خجلت سے بولا تھا۔ میں مار پیٹ کی بات نہیں کر رہی۔ سارا نے ایک پرسرار سی نگاہ ابراہیم پر ڈالی تو وہ ایک پل کے لیے ٹھٹکا۔ آپ شاید عورت کا مکروہ فریب نہیں چاہتے۔ سارا نے بال جھٹکے۔ تنگ یونیفارم میں اس کا ترچھا ہوا سر یا کسی کو بھی محصور کرنے کی صلاحیت کرتا تھا۔ ابراہیم کو اس کی بات سمجھنے میں زیادہ دیر نہیں لگی تھی، اس لیے وہ کہکا لگا کر ہنس دیا۔ سارا کو آج پہلی بار اپنے بھائی کی ہنسی بری لگی تھی۔ معاف کرنا مگر میری پیاری بہن، وہ شخص شادی شدہ ہے، وہ بھی 2 بار، اس لیے عورتوں والا مکروہ دکھا کر اس کو اپنے قابو میں کرنا تو بھول ہی جاؤ۔ وہ تمہارے اس ہنی ٹریپ میں نہیں پھنسنے والا۔ ابراہیم نے ہاتھ جھلایا۔ سارا کے جبڑے تن گئے۔ پہلی بار کسی نے اس کا مذاق اڑایا تھا، مگر سچ شکر کہ وہ ابراہیم گولڈبرگ تھا، ورنہ یہ ہمت کوئی اور تو ہرگز نہیں کر سکتا تھا۔ سارا نے بے بسی سے مٹھیاں پھینچ لی۔ ابراہیم نے اس کی خاموشی دیکھی تو سر چھٹک کر وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ سارا نے حیرت سے اس کی پشت کو دیکھا، پھر اس نے مڑ کر تہہ خانے کی جانب جاتی راہداری کو دیکھا۔ میری اجازت کے بنا تہہ خانے میں نہ جانا۔ آواز پر وہ چونکی۔ ابراہیم ایک ہانک لگا کر وہاں سے جا چکا تھا۔ سارا کو اچھی طرح جانتا تھا کہ اس کو وارن کرنا نہیں بھولا تھا۔ سارا نے مڑ کر دیکھا تو ایک اہلکار پر نگاہ گئی
جس کی جانب دیکھ رہا تھا اور اس کے متوجہ ہونے پر کمال مہارت سے اپنی نگاہوں کا زاویہ بدل گیا، مگر یہ چیز سارا سے چھپ نہ سکی۔ وہ اہلکار کا پورا وجود پسینے میں نہا گیا۔ سارا کے لبوں پر مہم سے مسکراہٹ نے چھوا۔ اس کو لے کر آؤ۔ وہ پاس کھڑے ایک اہلکار کو حکم دیتی آگے بڑھ گئی۔ آخر کار اس کو شکار مل ہی گیا تھا جس پر وہ اپنا غصہ اتار سکے۔ وہ شان بے نیازی سے چلتی جا رہی تھی جبکہ دو اہلکار اب اس فوجی کو پکڑے ہوئے لے کر پیچھے آ رہے تھے۔ وہ خاموش تھا، اس کے لب بھیچے ہوئے تھے، وہ اپنی موت کو گلے لگانے جا رہا تھا۔ ان کو یہی تو سکھایا گیا تھا کہ اپنی مرضی کے بنا سانس تک نہیں لینا، اور اس نے تو پھر اپنی مرضی سے نکاح ڈالی تھی۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ تو ہم یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔